پاکستان تحریک انصاف کے مرکزی رہنما ملک عدنان خان نے کہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا مقصد ملک سے کرپشن کا خاتمہ ہے۔ ملک کی ترقی اس وقت ممکن ہے جب ملک میں کرپشن نہ ہو۔ جب تک کرپشن کا سلسلہ جاری رہے گا ملک ترقی نہیں کر سکتا۔ کونسل سارا دے میڈیو خصوصی مینا محبت آدھو ملک صاحب دفتہ یو بخشی ایک چکلا الیکشن کڑا دا دے دف کونسل نہ ہمیشہ تو سے یو اعتماد پکڑا دا وہ ہمیشہ میں خپل چکیم قیمتی ووٹ تھا تو سے دے ملک صاحب پاک شی استعمال کڑا دا وہ دے گئے دا ثبوت آؤ چکلا ملک صاحب تا موقع ملا اشوئی دو بیا ملک صاحب خپل ہر قسم جس واسطو فیکو بیا دے دخ کلی سرا کڑا دا ایسا چے دادت عورس دے حکومت شکیم فنڈینا ملاوشل پاشے دے تو سے دے کلی دو کلو میٹر روڈ دا چولا دا بلکہ دے دخ کونسل سرا دے ملک صاحب یو خصوصی مینا ہوا دکھا جے ٹوٹل 12 کلو میٹر روڈ سے 4 کلو میٹر روڈ ہو صرف دے تو سے پا کونسل شے دے دیر مخیلے نہ دے آباد خیلے رسا ہو دے تو سے دے ایو دے کوارٹ روڈ نہ دے پریس کلی رسا دا دو دو کلو میٹر چکی میں ٹکڑے دی دا ملک صاحب اخڑی دی ٹینڈری آشوئی دی غیا آشوئی دی وہ دے تو سے پلے مان سے سلش کی دا دے لیارے میارے والا سے کروا تلی دی سے کے غشوئی دی دا مسالے لش کی دی کانی منظیری ٹول آشوئی دو آپ ان دے آوا انشاءاللہ ان قریب تو سے تا چار لگیا شی اور بہرحال چکلا یادہ سے لش کی ڈیر سے توفیق اللہ تعالیٰ روکڑا دا بیا میں آ دے تو سے حق تو سے تا رسول دا وہ انشاءاللہ مستقبل سے وعدہ گا سے کئی اور سو واس توفیق بھی آوید میر دا اخپلے حال کے سارا کئی یہ کہتا وہ آسانی جوڑائی تکلیفات وے ختم آئی مشکلات وے ختم آئی داغ میر مشن دا ان شاء اللہ بدغ مشن بوندے وے سیم راج میر نہ کیڑی میر اخپل کوشش و ہمت کئی پش یقیناً زد تو سے علاقے تھا دے ناظم صاحب یقیناً چھ ڈیر میر سیم راولی دل فنڈی نہ ہو یقیناً چھ سرنگا دی خدائی ہر زی سے لگیا دا کوشش کئی اے بل زینار پہ دو کو خطو سے تا پہ علاقہ سے دائی چارے بندے لگیا دا نو میرا انشاءاللہ چسے ہوئی عدنان خان سرا میرا ڈالا کڑیے دو دا دیر شوی الیکشن نا میرا او سرا گٹ شوی تو بس تے پروردگار نو خوشا کانی یقیناً تو ستا پتا دو چا عدنان خان سیٹ خو او گوٹ خو بدا سر گوری اوٹے سے سویرون ار سرا اوش لے کانی سیٹ خو گنڈ دنیا تا پتا دو چا عدنان خان گٹلاو خو انشاءاللہ مخش وقت دا اللہ پا فضل میشتو سے دا کوشش وے سرا کئی محنت وے کئی لگا سرنگ چی سجاد بائی لگیا دا سی چی میشتو پارا علاقہ شے دے خپل گروپ میشتو سے دا سے محنت شے ریکو دا اس بانی تا اور پوتا نا دی بانی شے وی نا وی پا پیشاور شے نو دا سے حاضری ہیں نشید تک جدہ دیئے تو سرا عدنان دیئے لگیا دی لیا سجاد بائی دیئے لگیا دی نو انشاءاللہ محنت وے سرا کئی سرا دے فان مسئلہ ہوا دے پر دے فان طریقہ جوڑا کنا بیدرے کسو دے مشیور پوٹی کیونکہ بولنا ہم نے ڈیر والی تقریباً 70-75 بولنے میں والی دی بدلے میرا دن خان سارا ٹائم نو کنی بیج رو ٹائم دی جو ویرات پور رزدہ ہو جگہ جمیل نارا سامان نو رہا سیدہ مشنون ہو رہا سامان تو بیدی ہوئے چھے سب دو ٹیم سر اکشر دے بیمیزے کامی اس ٹیم کھر دو چونکہ دا سامان بیر نیم رو اڑلا دا جیدہ کم کا سون پوتے ہی نشلے دا تاوی سب کو سامان نارا ملا بیر جی ان خیالات کا اظہار یوسی دھرمخیل میں تحصیل ممبر سجاد خان کی رہائشگاہ پر تقریب منعقد ہوئی۔ اس موقع پر ضلع ممبر ملک شکیل خان، تحصیل ممبر سجاد خان دھرمخیل، سابقہ ایم این اے مرحوم ملک ناصر خان کے فرزند ملک یاسر خان، کیسر سورانی، وقار سورانی اور افاق نواز و دیگر نے خطاب کیا۔ انہوں نے یوسی دھرمخیل کے 70 خاندانوں میں پریشر پمپ تقسیم کیے۔ پاکستان زندہ باد، عمران خان زندہ باد، عمران خان زندہ باد، پاکستان زندہ باد۔ یوسی دھرمخیل کونسل کے ساتھ میری خصوصی محبت ہے۔ سابقہ ایم این اے مرحوم ملک ناصر خان جب بھی الیکشن لڑا ہے دھرمخیل کونسل نے اسے بھاری اکثریت سے کامیاب کیا ہے۔ ملک ناصر خان نے بھی یہ علاقہ ترقیاتی کاموں سے محروم نہیں رکھا اور لا تعداد ترقیاتی کام کیے ہیں۔ پچھلی حکومت میں جو فنڈ ملے ملک ناصر خان نے اس کونسل کے لیے حصہ رکھا۔ سڑکوں کی تعمیر کے لیے ٹینڈر ہو گیا ہے عنقریب، جس پر کام شروع ہو جائے گا۔ کچھ کمی بیشی ضرور ہوگی جب بھی کچھ ملا، جس میں عوام کی محرومیوں کا ازالہ کیا ہے اور مستقبل میں بھی ہر ناممکن کو کام کو ممکن بنا کر عوام کے لیے آسانیاں پیدا کیں۔ یہی میرا مشن ہے۔
اپنا مشن پائے تکمیل تک پہنچائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ یو سی دھرمخیل کے تحصیل ناظم سجاد خان نے کافی ترقیاتی کام کیے ہیں اور کر رہے ہیں، جس میں ان کو داد دیتا ہوں۔ ناظم سجاد خان علاقے کی ترقی کے لیے ہر ممکن کوشش کر رہا ہے۔ تقدیر میں جو کچھ لکھا ہے وہ ضرور ملے گا، آنے والا دور ہمارا ہے۔ آخر میں عوام نے شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ پہلی بار ہمیں ایسا ناظم ملا ہے جو کہ گھر کی دہلیز پر ہمارے حقوق ہمیں پہنچا رہا ہے۔ بولے پو گراس روٹ لیول بندے دگے کلی اولے خال کے پدگ لیول بندے دگے خال کے خدمات کو میر دے دگے ممبروں نے سارا سارا دے پی ٹی آئی پارٹی آ زنن پو فخر سارا دا کسا کہوں چھ میرا ووٹ پی ٹی آئی تو ورکڑا دا پدا بندے وہ میر لپخور نہیں، انشاءاللہ وہ آئندہ دے پورا میر دے دیے شکریہ ادا کئی چہ دغا سے میں پدا وڑی کی خدمت شی و دئیا وہ دا اتحاد و اتفاق دغا سے برقرار سوتی وہ انشاءاللہ زد دے دیے دے ٹولے کے لیے دے طرف نہ دے دے کونسل دے طرف نہ دے دے گے علمونے وہ جناب